बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो शायर ने जिस तरह कहा था, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में। यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है, जो पाकिस्तान के साथ इन शैतानी ताकतों ने किया है। अब आप जरा देख लें इनका अपना हाल क्या हो रहा है। अब जो सूरत हाल है, जो पूरी दुनिया के अंदर मौसमी जंग मुसल्लत कर चुके हैं। देखिए, वो इस्लाम के दुश्मन नहीं है, ये ज़हन में रखिएगा। वो सिर्फ इस्लाम के दुश्मन नहीं है, वो तमाम मज़ाहिब के दुश्मन है, सारी इंसानियत के दुश्मन है। अब ज़रा स्पेन की हालत देखें। हम लोग ये रो रहे होते हैं कि जी लाहौर में बारिश हुई है और पूरा बेड़ा गर्क आ गया, और वो इसमें एक और थ्योरी सामने आई है लाहौर की बारिश की, कि उसमें रिकॉर्ड नहीं टूटा, वो गलत फिगर्स दी गई हैं। तो वो कह रहे हैं कि अब उसमें कुछ साहिब आए हैं, उन्होंने कहा है कि वेदर एक्सपर्ट, उन्होंने कहते रिकॉर्ड तो टूटा ही नहीं है, वो गलत फिगर है। आपके पास है तो बताएं। वो बारिश जो है वो जबरदस्त हुई है, बहुत ज्यादा हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन सोचिए, निजाम धर्म भरम हमारा सारा हो चुका है। एग्जैक्टली अब सूरत हाल जो पैदा हुई है वो स्पेन के अंदर है। स्पेन में बारिश हुई है और वहां पर लोग अपनी जानें बचाते फिर रहे हैं। वो कह रहे हैं क्या मौसम हो रहा है, यानी हमें समझ नहीं आ पा रही कि बारिश होता है। हम तो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं। खवातीन देखे वो गाड़ियों के ऊपर चढ़ गई हैं कि उनको ऐसा लग रहा है कि हमारी को रूह कब्ज करने के लिए आ रहा है, और हमारी रूह अगर निकल गई, हमारी जान चलेगी तो हम मर जाएंगे। अपनी जानें बचाने के लिए वो गाड़ियों की छतों पर चढ़े हैं, और न जाने कितने बच जाएंगे, कितने मर जाएंगे, ये किसी को नहीं पता। और लोगों को बचाने के लिए रेस्क्यू की टीमें आ रही हैं। वहां पर मुकम्मल इमरजेंसी की सूरत हाल इस वक्त चल रही है, और इतना बुरा मामला वहां पर है, यानी आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि एक शहर के अंदर ये हाल है, दूसरे में। यानी ये दुनिया के अंदर आप अंदाजा करें कि आज ये कहा जा रहा है कि दुनिया का गर्म तरीन दिन था, और उसके बाद कल गर्म तरीन दिन था, परसों था, फिर साथ ही बारिशें भी हैं, वो भी बहुत ज्यादा है। आप हर चीज से शायद लड़ाई कर लें, शायद जीत लें। देखिए, जिनके हाथ में इस वक्त ये ताकत आ चुकी है कि वो मौसमों को पूरी तरह कंट्रोल में अपने रखे हुए हैं, और जहां चाहते हैं वहां पर खतरनाक एबनॉर्मल बिजली गिरा देते हैं। बिजली गिराने के बाद बारिश बरसाते हैं, और इतनी ज्यादा बारिश बरसाते हैं क्योंकि एबनॉर्मैलिटी है। नॉर्मल तो कुदरत के जो मामलात होते हैं उसमें एक बैलेंस होता है, जो एबनॉर्मैलिटी होती है वो इम्बैलेंस हो जाती हैं चीजें। अब स्पेन के अंदर आप अंदाजा कर लें कि वहां पर हमसे ज्यादा सूरत हाल क्या है। वहां तो सब कुछ बेहतर है, वहां तो इंफ्रास्ट्रक्चर है, चीजें बेहतर हैं, लेकिन वहां पर बारिशों का तसलसल जब होती है तो इतनी ज्यादा बारिश हो रही है, इतनी ज्यादा बारिश हो रही है कि लोग वहां पर बह रहे हैं, वहां पर मर रहे हैं। अब इस सारी सूरत हाल में जो अगली तबाही है वो यूरोप की तरफ भी जा रही है, वो एशिया की तरफ भी जा रही है। आप चीन में देखें, यानी कभी जिंदगी में हमने ये नहीं देखा था कि बारिशें होती थी, जहां बारिश होती है वहां पर तबाही आ रही है, वहां पर फ्लड आ रहा है। फ्लड से नीचे तो कोई बात ही नहीं है, जलजले हैं वो आ रहे हैं। न्यूक्लियर, आप देखें कि आप दुनिया का जरा नक्शा देखें इस वक्त, बारिशें, शदीद बारिशें, तूफान, शदीद तूफान, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो रहा है। न्यूक्लियर जंग की बात हो रही है, डिजिटल करेंसी की बात हो रही है, जो तबाही की दुनिया के अंदर तीसरी जंग अजीम की बात हो रही है। अब एक बात बताइए, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जो बात की है, उन्होंने कहा जी 2030 में फैशन खत्म हो जाएगा, सारे एक यूनिफॉर्म पहनेंगे। ये क्या मतलब है इसका? इसका क्या मतलब है कि आप सारे एक यूनिफॉर्म पहनेंगे? यानी आपको क्या बताया जाएगा कि आपने बीमारी से बचना, फलाने से बचना, तो ये यूनिफॉर्म आपको पहनना पड़ेगा। ये कर क्या रहे हैं ये लोग? 2030 का क्या एजेंडा आप सामने लेकर आना चाह रहे हैं? आप पूरी असल में किताबुल फितना आप उठा लें तो उसमें आपको एक चीज नजर आएगी कि जमाना आखिरत में सुर्ख आंधियां चलेंगी, तबाहकुन आंधियां चलेंगी, तबाहकुन बारिशें होंगी, जलजले आएंगे, जंगें बर्पा होंगी, और उसके अलावा खून खराबा, और इतना ज्यादा खून बहेगा कि अल्लाह पाक रहम उठा लेंगे। देखिए, रहम कैसे उठता है, ये बात ज़हन में रखिए। ये रहम जो है अगर ना हो तो जितने गुनाह हो रहे हैं आप सब लोग, हम लोग तबाह बर्बाद हो जाए। ये रहम अल्लाह पाक का कि इतने गुनाह हो रहे हैं, उसके बावजूद जब रहम उठना शुरू हो जाता है तो फिर फसाद और तबाही हर तरफ बर्पा हो रही है। और इस सारी सूरत हाल के अंदर ये जो जलजले हैं, आप ये देखें कि हमें IMF से मिल जाता है $3 अरब, और पता ये चलता है कि जी बाद में एक तेज बारिश हुई है या 2-4 बारिश होगी, सैलाब आ गया, ग्लेशियर्स पिघल गए, लो जी फ्लड आ गया, आपको $50 अरब का लॉस हो गया। चलें, अब आप कहां पर गए? हमने उन $3 अरब का चार डालना है जो हम $50 अरब का नुकसान कर दें। ये हो रहा है दुनिया के अंदर।
دنیا کے اندر یہ صورتحال اس وقت پیدا ہو رہی ہے، اور سارے اس وقت کلائمیٹ چینج کے حوالے سے چاہے وہ جو بھی اس کو جیسے مینج کریں اس کو دیکھ رہے ہیں. اب یورپ بھی اس کی زد میں آ چکا ہے. آپ ذرا برطانیہ کے اندر دیکھیں، وہ ہیٹ ویو اتنی زیادہ وہاں پر گرمی پڑی. کبھی زندگی میں کسی یورپین نے یہ سوچا تھا کہ ہمارے ملکوں میں یہ صورتحال پیدا ہوگی؟ ملیشیا میں آپ چلے جائیں، وہاں پر بارشیں ہو رہی ہوتی ہیں، ٹراپیکل ویدر ہے، دنیا کے اندر چلتے ہیں. دنیا کے دوسرے ممالک میں کیا ہو رہا ہے؟ آپ جا کر تو دیکھیں عرب ممالک میں کیا ہو رہا ہے. گرمی شدید بڑھ رہی ہے، گرمی پڑی ہے تو ریکارڈ ٹوٹ رہا ہے. اور آپ کو پتا چلتا ہے کہ پچھلے سال وہاں پر بارش ہوئی، اور بارش ایسی ہوئی اور وہاں پر طوفان آیا کہ مائنس میں ٹمپریچر چلا گیا. یہ کیا مطلب؟ اصل میں پرابلم یہ آتی ہے کہ نیچرل جو طریقہ کار ہوتا ہے اس سے جب آپ ہٹتے ہیں تو آپ وہ حرکتیں کر بیٹھتے ہیں جو دنیا کو پتہ ہی نہیں چلتا. پوری طرح اس وقت آپ کے اوپر موسمی جنگ پوری دنیا پر مسلط ہے. تجربے ہو چکے ہوئے ہیں، کہاں پر کتنی بارش برسانی ہے، کتنا کنٹرول کرنا ہے، کتنا ڈیمیج کرنا ہے، کیا کرنا ہے. اگر احادیث میں مینشن ہے فتنہ دجال کے بارے میں تو آپ بتا دیں. اب آپ پڑھے تو صحیح نا کہ وہ اس وقت تو آج سے 50-100 سال بعد پہلے کسی کو چیزیں یاد دلوائیں گے تو وہ کہے گا کہ ہاں یہ تو ہو چکا ہے. 50-100 سال پیچھے چلے جائے، کسی کو آپ یہ کہتے تو وہ کہتے تھے حدیثیں ضعیف ہیں. لیکن وہ ساری ضعیف حدیثیں جن کو انہوں نے ڈکلیئر کیا تھا آج دیکھ لیں وہ پوری ہو رہی ہیں. یعنی آپ بتا دیں کہ وہ جہاں سے گزرے گا بدبخت، وہ جہاں چاہے گا رزق کے خزانے رکھے گا اور جہاں چاہے گا کہ وہ قحط برپا کر دے گا. ہو نہیں رہا. آپ جہاں چاہتے ہیں بارش برسا دیتے ہیں، آپ کی فصلیں کھڑی ہوتی ہے، بارش ہو جاتی ہے. آپ کے آدھا کلو کے تو آپ کے اولے اس وقت پڑے ہیں. یہ کہاں پر ہوتا ہے؟ یہ کیسے ہو رہا ہے؟ سارے کا سارا موسم آپ کا بدل رہا ہے، بیماریاں آپ لے رہے ہیں. آپ بتائیے کیا ہم اس دور میں پہنچ نہیں گئے جہاں پر احادیث مینشن ہے، کہا گیا تھا کہ زمانہ آخرت میں آپ قبروں کے پاس سے گزریں گے اور کہیں گے کاش اس قبر میں ہوتا. تو یہ صورتحال ایسی کیا ہو نہیں رہی؟ آپ پاکستان کے حوالے سے دیکھ لیں، ہمارے معاشی حالات کا تو جنازہ نکلا. یورپ کے اندر بہت بری صورتحال. آپ جانتے ہیں کہ یورپ کے اندر طلاق کی ریشو اتنی زیادہ، وہاں پر کوئی ہمدردی جیسا معاملہ نہیں ہے. وہاں پر لوگوں کو اپنا جسمانی تعلق ہے، شراب ہے، ڈسکو پارٹی ہے. کچھ عرصے کے بعد ان کو ریلائز ہوتا ہے یار ہم کہاں پر کھڑے ہیں. وہاں پر 2-2.5 سال سے زیادہ آپ کی کسی بھی وجہ سے شادی چلتی نہیں ہے. اتنے زیادہ معاملات وہاں پر خراب ہیں. تو دنیا کا نظام تو دھرم برم کر دیا. پیوٹن نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ یورپ کو جا کر دیکھ لے تو نظام انہوں نے فیملی سسٹم تباہ کر دیا، اور اس کے اثرات سارے رشیا کے اوپر آئے ہیں، یا اس کے علاوہ سارے اس کے یوکرین پر آئے ہیں. تو آپ اگلی صورتحال کو دیکھیں. اب ہمارے یہاں پر یہ معاملہ اس وقت کھڑا ہوا ہے، ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آ پا رہی کہ ہم نے چیزوں کو مینیج کیسے کرنا ہے. اسپین کے اندر جو صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ بعد میں بارشیں ہیں. اسپین دیکھیے کس طرح زد میں آیا ہوا ہے. بارشیں ہیں، بیماریاں ہیں، اور اس کے علاوہ نیوکلیر جنگ کا خطرہ ہے، گیس کا بحران ہے، پیٹرول کا بحران ہے. یورپ وہ ملک ہے کہ جہاں پر برتھ ریٹ کا ایشو پڑا ہوا ہے کہ غیر ملکی پاکستانی سمیت ڈنکی لگا کر کشتیوں پر یا لیگل طریقے سے جس طرح بھی جا رہے ہیں، یہ سارے کا سارا انفراسٹرکچر اس وقت تباہ و برباد کرنے کی تیاری ہے. دنیا کا نظام وہی ہے کہ جو دنیا کے اندر معاملہ ہو جائے، کم لوگ رہ جائیں، وہی زندہ رہے. یہ نیو ورلڈ آرڈر یا جو بھی ساری صورتحال ہوتی ہے، ورلڈ دنیا کا جو نظام ہے وہ پوری طرح دھرم بھرم ہو رہا ہے. اور دنیا کے ممالک آپ یہ دیکھیں کہ ایک عام سے بندے کو کیا چاہیے، وہ کہتا ہے یار میں ٹیکس دیتا ہوں. دیکھیں یورپ کے اندر اسپین میں گاڑیاں ساری تباہ ہو رہی ہیں، وہ تو انشورڈ ہے. آپ کے ملک کے اندر کیا انشورڈ ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. یہاں پہ تو انشورنس والوں کو کچھ نہیں ملتا تو باقیوں کو کیا ملنا ہے. تو صورتحال اس وقت بڑی کلیئر ہو چکی ہے کہ اگلے کچھ عرصے کے اندر آپ کو پوری دنیا کا موسم کوئی ایک طاقت پوری طرح اس کو کنٹرول کرتی نظر آئے گی، اور دوسری طاقت اس سے لڑ کر وہ اس کے ملک میں بارش کریں گے، اس کے ملک میں کریں گے، تو سارے آپس میں لڑیں گے. یعنی ہم ایسی جنگ میں جا رہے ہیں اور ایسی جنگ ہم پر مسلط ہے جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. اور یہ انڈکلیئر وار ہے، یعنی آپ اس کو ڈکلیئر نہیں کریں گے اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا آپ پر یہ جنگ مسلط کرنے والا کون ہے. ادھر بارش ہوئی نظام دھرم برم، ادھر بارش ہوئی نظام دھرم برم، سب کچھ بیڑا گر. نہ جانے کس دور کے اندر اس وقت انسانیت جی رہی ہے. اور اسپین کے اندر جو حالات ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ اگلے کچھ عرصے کے اندر پورا یورپ اسی طرح موسمی تبدیلیوں کی لپیٹ میں ہے. نقصان سب سے زیادہ پاکستان کا ہو رہا ہے. ہم کسی بھی وقت اس وقت تباہی کا شکار ہو سکتے ہیں پورا ملک، لیکن باقی ممالک میں بھی اثرات نظر آ رہے ہیں. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.